اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا خاتم النبیین. میرا نام سید عبد الوہاب نوری ہے، میں جماعت اہل سنت پاکستان تحصیل لطیف آباد کا ناظم اعلیٰ ہوں اور دربار بابا مستان شاہ شکوری رحمۃ اللہ علیہ کا خادم ہوں. انتہائی خوشی ہو رہی ہے کہ سنت چینل پاکستان حیدرآباد میں لانچ ہو رہا ہے. یہ ہماری خواہش تھی کہ اس طرح کے چینل جو ہے وہ ضرور اپنا پروگرام شائع کریں، اور یہ پروگرام جب یہ چینل جب لانچ ہو رہا ہے تو ہمیں انتہائی خوشی ہو رہی ہے. الحمدللہ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور بزرگان دین حضرت غوث العظم دستگیر خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہمیں بہترین لٹریچر اور بہترین معلومات میسر ہوگی. الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ.